السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الله تعالى سبحانه وتعالى یہ اللہ تعالیٰ نے صحت مجلس اندر یا درس بخاری شریف کی صحت مناسبت سوال جمع سبزن توفیق اور عطا بے شمار درود سلام اسن برذات نبی آخر زمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم اللہ تعالیٰ سن آخری پیغمبر یہ امتی آسن اللہ تعالیٰ نے اسے اعزاز تو شرف کر عطا اللہ تعالیٰ صحت و سلامت بحفظ و امان ون بوزن پر پڑھن پر دین عمل کرن توفیق امام بخاری رحمت اللہ علیہ سن کتاب العلم پڑھن ات اندر آج وہم باب امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرمان باب فضل من علم و علم باب فضیلت تمس شخص سم گوڑ پان علم ہیچمت پت بیاہ ہیچم فضل من علم یم گوڑ ہیوچ و علم پت ہیچن بیاہ ات مزم اونمت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن حدیث مبارک نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو مثل ما بعثنی اللہ من الہدى والعلم تمش مثال اس ہدایت تو علم ہے اللہ تعالیٰ نے سوزمت کمثل الغیث الکثیر اصاب ارضا امش مثال تمہ زمین تمہ رود واریہ رود کن زمین پہ پیو فکان منہا نقیہ اور امہ اندر اس اخ زمین سہ زمین صاف اس شفاف اس اور اس صاف و شفاف زمین اس قبلت الماء ام کور آب قبول فانبتت الکلاء ام آب سیت وبدو ات گاس کھین چین خوراک ول اشبل کثیر بے واریہ نباتات یم اگے ام آب سے یعنی ات اندر آئے دن علم ہچن ول سندس دلس صاف زمین سیت مشابہ اور اس علم تو ہدایت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیتھ آئے ات آئے دن مشابہت موصلہ دار بارش سے کہ بارش ہسا پی یعنی قرآن مجید کن آیتن ہند صورت اندر احادیث ہند صورت اندر بارش پہ ہوت دلس یوزن صاف شفاف زمین اور تم ہسا کری بارش قبول پتہ وبدو ات میو ات وبدو پھل بارش ہند فائدہ وکانت منہا اجاجب کہ زمین اس بنجر بارش پہ تر بنجر زمین امسا کتل ما تم بنجر زمین روٹ پانس پہ آ سو چمیو نت مز کھوت گاس یا کھانا چیز کی مگر آبس دس تم جان فنفع اللہ بها الناس لوکن واتن اللہ تعالیٰ تم آب سی نفع فشریب لوک آئے اتو آب سار گومت جمع آب چوہ و سکو پن چاروے تم چان تریش و زرا ام مز نیوک آب یہ تروک پن کھیتین من یہ کن حدس تان ام زمین کی رچ رچ علام و اصابت منہ طائفت اخرى فرمو یہ رود یہ آب یہ پیو بیس ایک زمین کس حصے سے انما ہی قیان یہ زمین اندر سو حصے یہ زن ٹیلہ نما اس یہ سو زمین حصے یہ تھزر آئی اس لا تم سکل ما جہتن آب پیٹ شو دارن کی ولا تم بتل کلا نش تم زمین پیٹن کا نباتات اگن یا گاس اگن یا کان خوراک چیز اگن فذالک مثل من فقه فی دین اللہ فرمو یہ مثال تم سن اللہ تعالی سن دین سامج جوش پور و نفعه
اور پات ووتس فائدہ تم سن ما بعثنی اللہ به ما بعثنی اللہ به یس علم ہس بہ اللہ تعالیٰ سوز مس فعلم وعلم پانس تیچن بیس تیچن ومثل من لم يرفع بذلك رأسا بیش یہ مثال تم سن یم نو اکن کا توجہ دو یم نو اکن کالے تو یعنی یم نو اکن توجہ دو یم نو نہ ہوش تو نہ ہشنو ولم يقبل هدى الله الذي ارسلت به اور اللہ تعالی سن سو ہدایت کرن قبول کی یوسف با اللہ تعالی ان سوزمت اوس گو اخری مبارک اسم عزیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم مثال تھد زمین بنجر زمین تے رچ زمین یم زمین زترا قسم نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کن یم لوکن نش معروف کس پٹ شیمن بارش پیون پت کا قسم پانس تے فائدہ واتن بیس تے فائدہ واتن یہ جس نبی صلی اللہ علیہ وسلم مثال تم سن یم علم ہشت علم ہشت امام بخاری رحمت اللہ علیہ یس تفصیلی حدیث ہن زوٹ حدیث ہن ام کو جس ام سہل اگر حدیث ہن خیرکم من تعلم القران و علم تمام چھ بہتر سو یم قران مجید پان تہ ہوش بیس تہ مگر امام بخاری رحمت اللہ علیہ چھ تم باجا اونتی زوٹ حدیث یم اندر کہ وقت چھ سمجھ یم امام بخاری رحمت اللہ علیہ کیا جو زوٹ حدیث اون نکی اخ وقت چھ ام اندر یہ ون سمجھ کہ یت مش نبی صلی اللہ علیہ وسلم مثال دس تشبیہ دس تاس مش نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشبیہ دس مس کون چیز کہ یم تل تور فکر کہ انسان اس ہکو جمادات سے تشبیہ دی یا انسان اس ہکو نباتات سے تشبیہ دی اور تشبیہ مز نہ سچ مشبت مشبت بہ 7% ہر اعتبار ہوئی اف ضروری کی یت پر ایم موت از موز نبی صلی اللہ علیہ وسلم دس مومن سن مثال خضر کلس ستاشمی یا یہ تشبیہ زمین سے دس انسان اس مثال ہر اعتبار سن انسان امس زمین سے کن مشابہت مگر کیا خسائل شمس یمن مزید زمین سے دس کیا خسائل شی یمن مزید کلین سے دس کیا خسائل شی یا کیا چیز شی تیم یمن مزید تشبیہ حق دس بے کن چیز دس گو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ مختلف موقع پر انسان اس مختلف چیزن سے مشابہت دیت اتن اس طور فکر کی انسان اس کہ اللہ تعالی سن سو عظیم مخلوق سو دین دس قدرت اس پر دلالت کرن بول سو صفات ہن مجمت مرکب یہ کن سے تشبیہ حق دیت اتھے پہن چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتھ اندر تشبیہ جس مس آبس تو زمین اس بنجرے پیٹ لوکو پان کی چوک ایم تل تو فکر کہ اگر کن جائے سار آس بنجرس میں تمیک آب چون چو جائے پن کھیتی تی ترو گو اگر سار آس کن جائے سو آس نکن خاص شخص سے ملکیت کی لوگ حکر تمیک آب کھیتی باڑی میں استعمال کرے پن چاروائن تو لوگ حکر نیم چیز کرے اور اس پر باقی احادیث مبارکان اندر تمیک اجازت چھو یہ مطلب ایک اس روایت اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو سیری دنیا ایک لوگ چی شیری ایک ترین چیز فرمو کا گاس بے آبس بے نارس اگر کنجا کہیں نور یا کنی علاقہ اس میں پانو چار ہوئے بیا کے کنیمس کی ہی میں نے سے کہہ جو کہ یوڑی گاہ شمیہ روکنو یا اشمیہ ہوئے اللہ اگر کنیمس تک ملکان حقوق ہے یا اگر کنجا دریاب اس پکن کا انسان کس وضو کرنے تیٹا اس موٹی بیا آگ دے بس بیدی میں نے وضو کرنے کی ہی دریاب نہیں ہوئے آتھے کنی کہا ملک میں نے کی یہ تھے پیٹھا نارس نارس کنجا زال زون چکا چیز جزن یہ پابلک پراپرٹی شاہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو الناس شرکا اسی صلاح لوک ہسا چترین چیزن مز شریک کن جائے آسی زین کول پیو مجھے یوچ یوچ نکویس خاص شخص سو دائس کس پاد کیسے ایک سکتا ستو لیہتا مز بیاہ دیگس نا بیدی میں دیتول نکی اسی میں گوڑے تھا مجھے ایم چیز شریک اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جزن مثال جز آت حدیث مبارکہ سندر یہ میں علم یوچ تو بیر سکتا ہوں تو وہ شن امسل مثال دیتا تفصیل یم ہوشیا ہشنو کی تمثیل مثال دیتا کامل اخلاق ہمیس مجھے فرمو زمین پتہ زمین اس پیٹھ آب پتہ رائے تک نیم فائد پتہ جت پیٹھ ہمیس مجھے فرمو بیش تمثیل مثال یم نو کن توجہ ہی کور نہیں ہوشن تو نہیں ہوشن اتنا اس کو فکر ہے کہ اہلی خیر انہوں تذکر کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ تفصیل اہلی شر انہوں تذکر کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ مختصر یزن ام بغیر تشی مطلب اصول اندر یہ چیز کی یلی انسان کوشن تعریف کرے مثبت گس کارون زیادہ ذکر منفی گس کارون کم ذکر
اگر انسان منفی کر زیادہ ذکر سوشن تعریف کے سوشفت مذہب مثال کے طور پر ایک انسانس متعلق تعریف کرو یا اللہ تعالیٰ سن امسا تذکر کرو یہ گیس مصبت گیس افن زیادہ اس ونو یہاں شواریہ بہتر یہاں شواریہ روت یہاں شاصل چالاک یہاں شواریہ پور متعلق یوتا اس مصبت کرو دوچ اس تعریف اگر اس منفی نگیٹ اس مزوان دبو یناسون بیعتو کی دبو یناسون خیرف کی دبو یناسون سور کی یوتا اس کرا نکار زیاد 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 توتا شمس مزم یمچن امس تعریف کیسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم وچھ خر پہلو مثبت پہلو کرمت واریا تفصیل ذکر حدیث مبارک چھ نحسو کو ترہس امسی مطلق یمزن گوشت ہشنو یلی ذکر آت تامیک یسن پسند اس کرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا یسن محبوب کے ساسن مہم نستکی یہ کور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرچن تام لحظان مسائل وائن اس باسن کے وائن میں یہ تمسن مثال یس گوڑی کے زمین قسمت سے ترائل پت تمسن مثال یس دوئی میں زمین قسمت سے ترائل پت تمسن مثال یس ترائی میں زمین قسمت سے ترائل مگر تیشن حدیث مبارک قسمت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی کرچن تام حرفانی اندر مختص باب رفع العلم باب احبار اس اندر علمی تھوت کلنا امام بخاری نے گوڑ علم اس فضیلہ پات کنن یہ کہ علم یہ تھوت کنن یعنی یہ فضیلت واجی کام ہیشنس مس کریو جلدی قبل اس کے کی تھوت کنن و ظہور الجہل جہل کے سام قال ربیعہ ربیعہ فرمو لا ینبغی لأحد عندہ شیء من العلم ان یضیع نفسہ کس تیتی شخص شن مناسب یمس تھوڑا سا علم ایسا اللہ تعالیٰ ہن دیتمت سو کیا کر پنس پانس ضائع یعنی سو کیا کر تت علم بے قدری سو کیا واتن تر لوکن تامت کیتر حدیث بروایت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تری رویلی عمران بن میسرہ عبد الوارث ابن ابی تیاح اور تریم انس یعنی گوڈیک عمران دویم عبد الوارث تریم انس یس حدیث مبارک ام قسم کا یت مز امام بخاری اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تامت تری ریوی آسا تاک چھو بنا یسو چھو حدیث سلاسی سلاسی گو سلاسا گو تری سلاسی گو سو روایت یت مز امام بخاری رحمت اللہ اس پیٹھے یا کنشتی امام اس پیٹھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تام کس ریوی آسا صرف تری ریوی یہ سند یت مز تری ریوی یہ زیادہ عالی تائم خود یت مز چور آسا اور چور واجن عالی تم یت مز پانچ یوتا سند مز روی کم تیوت ضعیف آن احتمال تہ کم یوتا روی زیادہ تیوت ضعیف آن احتمال تہ زیادہ اس یہ حدیث مبارک حدثنا عمران بن میسرہ عبد الوارث بن ابی تیاح انس یہ حدیث سہ قسم یس خصوصیت امام بخاری یہ خصوصیت امام بخاری کی بخاری شریف سے اوت من تم حدیث مبارک یمن من امام بخاری پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تامت تری رسان باقی من تم ٹور اڑین من پانچ اڑین من کم برو کم زیادہ البتہ امام بخاری رحمہ اللہ امس اندر یہ خصوصیت کہ امس تری روی زن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تامت اور اگر حدیث مبارک کی بے کوئی کتاب میں مطلب کہ تم احادیث مبارک یت من سلاسی تحت اندر سے کوئی نہ کوئی اعتبار شرکت امام بخاری رحمت اللہ علیہ اور آج بار اندر سے کتاب تھی سلاسیات امام بخاری یا سلاسیات الکتب السته امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرمو کہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان من اشراط الساعه ان يرفع العلم قیام کے نشانی عمر سے اخ نشانی ہے کہ علمی تھوت تلنا و یثبت الجہل جہالت رٹی جا ثبت یثبت کو ثابت گس یعنی کون جائے حل گس جہالت رٹی جا و یشرب الخمر شراب ہی چن عام و یظہر الزنا بدکاری گسی اس یسی شراب چون بدکاری عام گس جہالت عام گس یا اشور سبب امی گوڑی اس نشینی ہوں یت مز یہ کہ علم لی تھو تھو ام پر چھو بیا خدیس مبارک فرمت آت اندر تشی تری ریوی حدثنا مسدد قال حدثنا یحییٰ نا آت مجھے چور پانس ریوی مسدد گو آت یحییٰ گئی زی ان شعبہ گئی تری ان قطاد گئی چور ان انس گئی پانس
قال لا احدثنكم حديثا لا يحدثنكم احد بعدي انس رضی اللہ تعالی عنہ فرمو بون ہوتا ہے اس تو حدیث مبارکہ یسنتہ میں بغیر کہیں ہک ونی یا یسنتہ میں پت کہیں ہک ونی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول میں اس بون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم اس فرماوا میرا اشراط الساعه قیامت کے نشانے منشو ان يقل العلم ويظهر الجهل علم گس کام جہالت گس نین ويظهر الزنا بدکاری گس عام وتكثر النساء خاتون من تعداد بڑی ويقل الرجال مردن من تعداد گس کام حتى يكون لخمسين امراه القيم الواحد پنچن خاتون اس اکوئی زو پنچن خاتون اس اکوئی زو یا ہے کوئی نہیں معنی پنچن خاتون مقابلہ اس اکوئی مر امی حدیث مبارک دل تے طور فکری کہ اس یم برائی فلن امام بخاری رحمۃ اللہ شیخ سن یہ اسے سمجھاؤ کہ اس یم برائی فلن قیامت یہ اثر سے ایسا ایسے اخ بڑ سبب کہ علم اس کام لہذا قابل اس کے کہ یم حالات پیش انسان سب علم حاصل کر باب فضل العلم او تام اس امام بخاری ذکر کر مت اہل علم نے فضیلہ واش علم بس خود علم فضیلہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سن روایت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سن روایت قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو میں سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ فرمایا قال بین انا نائم تم فرمو اخ دوہ بین کہ بوسو شے اتیتو بقدہ لبن مسا او ان دد گلاس بوسو شنگت آرام اسمس میا ان دد گلاس فشریب می چو یود حتا انی لا اردی یخرج فی اظفاری مسا چو یود یوتا ہیت کالس می باشو کہ ام ددش تراوت نشی میانے انگشت مبارک مس ناممکن نہیں نام شہلے میں ام دد چانس ثم اعطيت فضلي عمر بن الخطاب پتہ سا کور میں ایم دد مز وسان بچے ذکر میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے اور تیمہ سے چوی قال فما اولته يا رسول الله صحابہ کر رضی اللہ تعالی عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اخ کیا تعبیر کرو تے قال العلم پیغمبر صاحب فرمو اخ کر میں تعبیر علم علم فضیلت یس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث مبارکہ سے اندر بیان کر سوشی ایک پیٹھن کے آتمز جس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علم مشابہ دادا سے اور دوت چو بہترین غزہ جس اللہ تعالیٰ پاک غزہ ایک اس بندس خطر دنیا سے اندر پہت شکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یہ دوت چو میں لہذا آت پوریو شرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یہ دوت جد میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لہذا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن شاعت حدیث مبارکہ سے اندر واضح فضیل اور یہ پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو آتکور میں تعبیر علم گو یہ شہ علم اس خطر کے واضح طور پر فضیل کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب اس مصحاب نے کہ تو ایسا کرو اللہ تعالیٰ نے علم آتا اور تحکر اتا میں کسی کمی سے پیش عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاحب علم صاحب فہم یو زن بالکل معروف صحابہ کرام اندر لہذا یش زن کے سبب اخ اسمت یا زن کے علامت اخ اسمت تیمی عظمت تیمی شرف یوسیہ حدیث مبارکہ سے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کو اکثر اس پیغمبر سے مختلف معاملات اندر حضرت عمر سوشن خواب اسمت تمو وش ایک جنت اس مس پن ذات مبارک پت فرمو میں وش تے محل میں سا جی ذہن اس مس کی محل میں ایک ہے میں پوس یہ محل کمس خطر میں من یہ پوری شک کسے کس نہ سکتا میں ان وش پوری شک بھی نہ فر یہ کم سے خطر میں من یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ باب الفتیا وهو واقف على الدابه وغيره باب اخبار اس اندر کہ انسان ہے کیا فتوا دے اصور اس مس کی یل سو سواری پہ وغیرہا یا بے کوئی چیز اس پہ چاہے سواری پر سوار آئے غیرہا اس کے زور اس پر زمینت کی اگر یہ گاڑی میں
اگر یہ بے کُنہِ امہِ قٕسمٕکِس چیٖزَس پٮ۪ٹھ آسہِ یَتھ پٮ۪ٹھ نہٕ عادت لوٗکھ زیادٕ وقت چھُ گُزاران کیٚنٛہہ. فتوا ہیٚکیٛاہ اَن عبداللہ ابن عمر ابن العاص ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقف فی حجۃ الوداع بمنى. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متعلق عبداللہ بن عمر ابن العاص فرماوان کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روٗدۍ یا تِم ٹھہرے مِناہَس اندر حجۃ الوداعس منٛز للناس لوٗکَن ہِنٛدِ خٲطرٕ یعنی لوٗکَن ہِنٛدِ خٲطرٕ زٲنِتھ مٲنِتھ ٹھہرے. یسألونہُ لوٗکھ ٲسۍ تِمن سوال پرٛژھان. فجاءہُ رجل اتے آو اکھ شخصا امہِ پتہٕ کوٚرُم بیان تٔمۍ شخصن کیٛاہ سوال پرٛژھ. اوتامتھ چھُ امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ سُنٛد مسلہٕ ثٲبت گژھان یُس أمۍ امہِ باب منٛز امہِ حدیث منٛز باب کوٚڑ کہِ اکھ انسان ہیٚکیٛاہ فتوا دِتھ اتھ صوٗرتس منٛز کہِ سُہ آسہِ أمِس سوٲری. احادیث مُبارکن اندر چھُ منع آمُت کرنہٕ کہِ اِنسان گژھِ نہٕ ہنٛگ تِمن سوٲری پٮ۪ٹھ رُکِتھ روزُن کیٚنٛہہ, اَمہِ سۭتۍ گژھِ أمِس عذاب. سوٲری چھُ خاص کر یُس زَن گُر آسہِ یا اَمہِ قٕسمُک جانور آسہِ یہِ چھُ پَکنہٕ خٲطرٕ ضروٗرتہٕ خٲطرٕ. اکھ اِنسان آسہِ أمِس پٮ۪ٹھ بِہِتھ پَتہٕ آسہِ گُر تہِ رُکِتھ ہُہ تہِ آسہِ ہنٛگ تِمن رُکِتھ بِلا وجہ چھِ اَتھ ممٲنِیت آمٕژ. البتہ اگر یہِ خۄطبہٕ خٲطرٕ آسہِ, البتہ اگر یہِ فتوا خٲطرٕ آسہِ, خۄطبہٕ خٔدیٖث بوٗز اَسہِ اَمہِ برونٛہہ حدیٖث تیٚلہِ چھُنہٕ اتھ کٕہٕنۍ تہِ حل. فقال رجل اتى شخصا تم پرس لم اشعر مےٚ نہ حظ روٗد نہٕ یہِ دیانٕے حجس منٛز. فحلقت قبل ان اصبح مےٚ حظ کوٚر حلق, مےٚ کوٚس مس حجس منٛز قۄربان کرنہٕ برونٛٹھٕے. قال اصبح ولا حرج فرمیس گس کر قۄربان پرواے چھُنہٕ کیٚنٛہہ. فجاء اخر پتہ بیاکھ. فقال لم اشعر تٔمۍ ووٚن مےٚ نہ حظ روٗد دیانٕے. فن نہر تہٕ قبل ان ارمیا مےٚ کوٚر گۄڈٕ قۄربان ادٕ لایِم کنہِ, کنہِ لایہِ نہٕ برونٛٹھٕے کوٚرُم قۄربان. قال ارمی ولا حرج فرمیس گس وۄنۍ لایہِ کنہِ, پرواے چھُنہٕ کیٚنٛہہ. فما سُئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم رٲوِش فرماوان تمہِ دۄہ یُس تہِ سوال پیغمبر صٲبن آو پرٛژھنہٕ ان شیئن تِتھِس کُنہِ چیٖزَس مُتعلِق قُدِّما او اُخِر یُس پَتھ آو کَرنہٕ یا برونٛٹھ آو کَرنہٕ الا قال افعل ولا حرج تَتھ مُتعلِق فرمو پیغمبر صٲبو گس کر پرواے چھُنہٕ کیٚنٛہہ. یہِ چھُ اَصلی مسلہٕ یُس زَن حجس منٛز دٔہمہِ ذِلحِجہ ژور بَجہِ کامہِ کَرنٕچ, یہِ چھُ مسلہٕ تَتھ تَتھ دٔہمہِ ذِلحِجہ چھِ حجس منٛز کَرنہِ ژور بَجہِ کامہِ. اکھ چھُ مِناہَس اَندر وٲتِتھ, یعنی اَمہِ دۄہ آسہِ اِنسان آمُت مُزدلفہ پٮ۪ٹھ صُبحٲے مِناہَس اَندر وٲتِتھ اکھ چھِ کَنہِ لایہِ, کَنہِ مۄکلایَن لٲیِتھ اَمہِ پَتہٕ چھُ ذبح کَرُن. ذبح مۄکلوُن کٔرِتھ اَمہِ پَتہٕ گژھِ کاسہِ مَس, مَس کاسہِ کَنہِ مۄکلایَن لٲیِتھ اکھ گٔے رَمٕنۍ, اَمہِ پَتہٕ گوٚو نَہر, اَمہِ پَتہٕ گوٚو حلق, مَس کوٚسُس, مَس مۄکلوُن کٲنٛسہِ پَلو لٲگِنۍ پَنٕنۍ, اَمہِ پَتہٕ گژھِ گَرِ طواف تہٕ سعی. یِم چھِ ژور اکھ یِمن ژورن کامٮ۪ن منٛز پَتھ برونٛٹھ کَرُن یہِ چھا جٲیِز کِنہٕ نہ؟ یہِ حدیث مُبارک چھُ. صحابی آو أمۍ ووٚن مےٚ نہ حظ روٗد دیانٕے, کیازِ پیغمبر صٲبو اوس ہیٚچھنومُت اَمہِ دۄہ تُہۍ سا لٲزیو گۄڈٕ کَنہِ, کَنہِ لاینہِ پَتہٕ سا کٔرزیو تُہۍ ذبح, ذبح کرنہٕ پَتہٕ کٔرزیو تُہۍ حل, یہِ مۄکلے مِلہِچ ترٛےٚ کامہِ پَتہٕ گٔژھِو کٔرزیو تَوا. صحابی آو أمۍ ووٚن مےٚ نہ حظ روٗد نہٕ دیانٕے, مےٚ کیاہ کوٚر؟ أمۍ ووٚن مےٚ حظ کوٚر گۄڈٕ ذبح, أمۍ دوٚپ مےٚ کوٚر گۄڈٕ حلق, اَدٕ چھُم وۄنۍ ذبح کَرُن. پیغمبر صٲب فرمووُس گژھ کر ذبح, کانٛہہ پَرواے چھُ. بیاکھ آو تٔمۍ ووٚن مےٚ آسہٕ کَنہِ لاینہِ مگر مےٚ کوٚر ذبحٕے گۄڈٕ, کَنہِ لاینہِ روٗد نہٕ دیانٕے, فرمیس گژھ وۄنۍ لایہِ کَنہِ, پَرواے چھُنہٕ. گوٚو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیُت اَمیُک اِجازت, مگر ییٚتہِ چھِنہٕ علما احناف یِم زَن چھِ تِم چھِنہٕ یہِ مانان, تِم چھِ دِوان فتوا, تِم چھِ وَنان لوٗکَن اگر ہسا کانٛہہ حجس گژھِ تِم چھِ یِمن وَنان ہے قۄربان ہسا کٔرزیو نہٕ توٚتام ہرگِز تہِ کِہینۍ یوٚتامَتھ نہٕ گۄڈٕ رَمٕے آسہِ. رَمٕے ییٚلہِ کٔرٕن وۄنۍ سا کٔرزیو نہٕ مَس توٚتام کِہینۍ یوٚتام نہٕ قۄربان آسہِ کوٚرمُت. اور نٔتیٖجن تِم چھِ تربیت کران لوٗکن, دَپان چھِ کیٛاہ تیٚلہِ کٔرزیو تُہۍ حلق ییٚلہِ گۄڈٕ قۄربان آسہِ کوٚرمُت, لِہاظا ییٚتٮ۪ن تُہۍ قۄربانٕکۍ پونٛسہٕ بٔرِو تِمن ہیٚزیو ٹایم تُہۍ کٔژِ بَجہِ مٲرِو سون قۄربان چارو. لوٗکھ چھِ پیٚوان مُشکِلات, یِم چھِ آسان وَنان کٔژِ حظ بَجہِ, اَسہِ حظ دِتُکھ دَہ بَجے ٹایم, بیٛاکھ وَنان اَسہِ حظ دِتُکھ کاہ بَجے ٹایم,
اچھا اڑین چیزن ون نسا تم کرو بھروسہ ان ٹائم دن وال پہ تھی دزو قرآن تک قربان فلانی مدرسس یا فلانی شخص ام خطر بنانے ات صورت اندر تم سات پہ گروپ تمن وجہ کیا دپان اگر ہسا تھی ذبح کرنے بوٹھ حلق اسو کورم تیل سا کھوتو تھی بیا ذبح یعنی دم کیا کھوتو دم دپان کیمن چورن کامن مسا ترتیب امام صبس نش یا ونفی مسلکس اندر فرق اگر ترتیب پہ بروٹ گئی تر صورت مزا گوس انسانس کیا لازم دم لازم مگر بہرحال یم سات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک وچ اچ بالکل عکس اچ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیز اچا صحابی ایم پرس خاص کر سوال اتمت دب میاز گو حجس اندر یہ چیز میکر گڑ حلق زبر کرنا فرمیس گاس وائیں کر زبر پرواہ شو اگر ام سن دم اس تیل فرمان پائیگمبر صاحب نہ خود دم چکر غلط گو لوکن پہ صورت اندر پریشانی ہند شکار سپدن لوکن پہ صورت اندر تکلیف یا تکلیف شکار گھن کن پہ صورت اندر حدیث مبارکس پہ عمل کر چونکہ اس فقہ اندر یہ اقوال یا ام قسمک اقوال بیان کر کان ضرورت اخ انسان کر مخالفت یا انسان ون یہ گمرہی یا کھانا چیز ون نہ دب البتہ مے حدیث مبارک بوس بہ حدیث مبارکس پہ مے کیا ضرورت بہ کر حدیث مبارک ہوتے ہوئے تر پہ عمل ان حدیث مبارک ست ثابت اور یم سات حدیث مبارک بروٹ کن وات تم سات حدیث مبارک ترت بیس قولس پہ عمل کریں بیس قول سہرا مقدم یہ تمس بیس شخص پیغمبر بنانس برابر یم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک بوز پہ آؤس سمجھ پہ تورس اصل پہ فکر امیک معنی مدمول کیا پہ ترائی حدیث مبارک اہ ٹھکرا دپ نا میون امام صبح ون نا مین پیر صاحب یہ میون مفتی صاحب ون یہ مے آو مولوی صاحب تم ویت مے آو فلانی صاحب استاد تم ویت حالانکہ امس پانس حدیث مبارک سمجھ آم پہ اصل پہ سمجھ فکر تورم عمل کریں اصل پہ ممکن مگر توت ترا حدیث مبارک اتنی یہ کر بیس کھ مقدم قرآن مجید پہ یا حدیث مبارکس پہ گو نعوذ باللہ ام شخص چاہے یہ زیس دعوی کرتن یا مت کرتن ام شخص بنو عمل ہو شخص پائے گئے اور قیامت اللہ تعالیٰ تین اس قیامت کے تمہوں سختی و نشن محفوظ امس یہ قیامت کے دو پرسنے وانسا مینس پیغمبر اس کیا جواب ہوا تین پرسنے قرآن مجید فرمان اس سے تلوخ لوگ پاتوانا تمہن مازا عجب تیم المرسلین ونیو میانن پیغمبر میانن نبیان کیا جواب ہو سو دنیا سے اسی پرسنے تو کیا شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتا اس میں یہ پرسنے تو کیا امام اس کیا جواب شو تو کیا اس علم اس کیا جواب شو علماء مقام تہذ منزلت تہذ اعلی شان سو سرش پنہ جی برقرار مگر تمو ساروی کھوت شان بوڑ مقام بوڑ تا عظمت بوڑ جناب پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یل تہن حدیث مبارک بوٹ کے آس تم سات دچن کھوڑ بیکس سندس قولس پہ عمل کریں جائز کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمو فرمو امدا امی شخص یم دو میاز پور گڑ زبا ونی روزم رامی کرنے ونی رودم کانے لائی نے فرمیس گاس کیشن پروا لائی کائی روی کرم بیان ایم دو یہ چیز اس مطلق پرسنا پاس موٹ حضب تاس فرمو پیغمبر صاحب گاسکار پروائے چھنے گو لوکن چھن پریشان گاسکن ضرورت کی ہے لوکن چھن مجبور گاسکن ضرورت کی ہے یمن چھن وس وس اس میں شک اس میں پیانی ضرورت کی ہے باب من اجاب الفتیہ بی اشارت الید والرأس باب اخبار اس میں کہ اگر کہاں فتوہ دیئے اخت کی اشارت سے یا کال کی اشارت سے دب اس فلن چیز شاید جائز تو ہلائی فلن چیز شاید جائز مفتی ایز بیت سلیب
یہ جائز کہ نہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ باب میں اور اتھ اندر چھ روایت روایت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم سئل فی حجته کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حجس میں پرسر کیا پرسر قال ذبح قبل ان ارمیا ریویر ون یا سیل پرس میاز پر گڈ ذبح رمی کرنے بوٹھی فا او ما بیدہ وقال قال ولا حرج پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتس سیہ پرواش یعنی تیمون میں کوئی گوڑ زبا رامی اس میں کرنی اور میں اس کا فرمائش قال حلق قبل ان ازبہ سیلا دون میں اس کوئی حلق زبا کرنے بوٹھی فا او میں ابی جہی پانی دست مبارک سے کوئی اشار نبی صلی اللہ علیہ وسلم ولا حرج کہاں فرمائش ان سالم قال سمیت ابا حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال یقبض العلم سالم اس روایت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو علم ہی تھوت پل و یظہر الجہل والفتن و یکثر الحرج فتنہ گسن عام جہالت گسن عام حرج گسن عام قیل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما الحرج پرسنا اے اللہ تعالی سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حرج جہل فقال ہاکذا بیدہ فحرفہا نبی کریم بیان اس پیٹن ہو پانے دشت مبارک سے اشار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور دشت مبارک پاس بروٹ نیو کہ یرید القتل یعنی زن کی اس تین دی اشار مبارک سے مراد کہ قتل کے ساتھ یعنی اگر پرسنا حرج کیا ہو بلا مشابہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس نے کون سا قتل کی اشار یعنی گردن فرمیس قتل ہی کر اور آخر روایت شیما بخاری رحمۃ اللہ علیہ یہ تنس ام موجب آخر مشہور کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فتوی پیش دشت مبارک کی اشارہ سے ان فاطمہ ان اسماء روایت فاطمہ اس نے اسماء رضی اللہ تعالی عنہ اس نے قالت اتیت عائشہ وهي تصلی فرمایا کہ بھائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اس نے سس نماز پڑھ فقلت ما شأن الناس میں لوح کیز نماز پر فاشارت الى السماء تم کر آسمان اس کو نتیشا فاذا الناس قیام لوح اس کھڑا فقالت سبحان اللہ اور تم سبحان اللہ قلت آیا میں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ یشا نشینی یعنی یشا آسمان اس میں جزن یہ تبدیلی شی یشا قصوف یا گرہنش نشینی فاشارت براسها اي نعم دبا تم کور کال سید اشار نماز مزی شروع شروع اس مزو صحابہ کرام نماز مز اشار کرن آلو کرن کاٹ کرن ایم کوس بازے پہ اجازت یش ایک درس میں دیتن مول مت یس یش شروع اس مز کون ساتھ مول مت شروع شروع اس مزو نماز مز اشار کرن یا کاٹ کرن اجازت آخ متعلق سو معروف حدیث مبارک کی اتمز اخریبش بیان کرن فرماؤن کی باسا اس اس نماز اندر اور محسن پر نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پید پید پائے گا میری کریم صلی اللہ علیہ وسلم پید کی جوتی نماز پر کستامت آئے پوند یہ مساعت پوند ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہم بوزمت یہ لیہ سکتا ہے پوند ہی سپیڑی سپیڑی الحمدللہ اپیڑی یرحمک اللہ دبن محسن پر یرحمک اللہ دبر یوتی میں یرحمک اللہ قول صحابہ حضرت تاسلا اشار کر تب میں ون نماز میں واسطلا اونیا میں ون مین موج ودین میں یہ کیا دلیل فرمان یل قوم بابصار تب لوگ لوگوں یو شروع شروع اسلام ام پتہ چھ زو حدیث مبارک پیغمبر صاحب کی پٹھن کور ایم اخرس پٹھن فرمیس یہ اس نو مانن یا کا چیز البتہ مراد یہ کہ ام ساتن وہ صحابہ کرام اور یڑ مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ مانا کہ اسے پٹھن کے ایک روایت اس اندر اک صحابی بیان کرن بسا اس مسجد اندر ایت شوف نماز پڑھن میں سے پرس میں تحقیق رکھس مکلاو تم ہو جس سے پڑھ زو شروع شروع اس مز اسامی کو اجازت ونن تے سے کس کس رکعت مطلب اس ونن زبان سے میں مطلب تری میں مطلب زو مگر پڑھ گیا ایت نزل قوم للہ قانتین یتھ یہ ایت نزل قوم للہ قانتین مراد اس کی وہیں سے کس نماز اندر کوئی نہیں قسم کا کلام یا اشارہ ان قسم کے گاسو
اللہ ییلی انسان اشد مجبور گیس تم ساتھ ہی اقتراس کرے تھے اشار ہوئی تو ایسے سگے مجبوری مگر عام حالات میں چنو ایمی کی اجازت کیا فقم حتی تجلانی الغش یم کرا بیان اسما کہ بدھسا روز نماز میں کھڑا قیام اسما یوتا مس میں غش فجعل تعالی اصب علی راسی الماء ملو پنس کالس پر آب تراؤن یعنی گرم شدت سے آج پہ شکر کرنا اللہ تعالیٰ سن آج مساجد میں فین لگے اے سی لگے تم ساتھ اس خضر دلے لیے پاش پیٹھے اور کوتا ہے کیا تک تیز تاپس رکے تحت میں صحابہ کرام کریں یہ بات فحمد اللہ عز و جل النبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے پر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود با اللہ تعالیٰ سن کے تعریف بیان و اسنا علیہ بے کرک رب العالمین سنا کرنی ثم قال تن پر فرمو ما من شیئن لم اکن اریتو الا رأیتو فی مقامی حتی الجنة والنار فرمو کہ کی چیز اس نے میں اسلام اس آمد ہاؤنی کیا سو اسا آمد ہاؤنی ہاؤنی یک نمائز میں حتی کی جنت تو جہنم فاوہی الیلی اور میں آئی وحی کرنا انکم تفتنون فی قبورکم کہ تہی ہی کمرن اندر آزمائش کرنا سوال کرنا مثلا او قریبا تحت کیوں یا تحت برابر یہ شروعی کرنا بیان لا ادری ای ذالک قالت اسما یہ فاطمہ کرنا بیان کی مشن یاد اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس لفظ مون اونا مثلا کن قریبا یعنی یوں تشکرنا روی احتیاط مثلا قریبا اچھا نتیجہ فرق مگر حدیث مبارکن مجھے یوتا احتیاط آمد کرنے کے روی انمون میں مثلا کن ایمون قریبا یہ تامت چھو باقی روی اتھومت یا یہ تامت چھو تھومت محفوظ یوتا شکر مت احتیاط یم تل فکر اشتارن کے حدیث مبارکہ کے ساتھ مجموعہ سندر اتھ اندر چن کہ کاف جوڑ پنی طرف کنز داخل کرمس اور اگر کم جے کا چیز داخل شکومت سچ محدثین کرام علی کرم تا چ چھانٹ کر مثلا او قریب من فتنه المسيح الدجال یوتا دجال سز آزمائش خطرناک اس تات برابر یوتا آزمائش کرن کہتی قبر میں سوال جواب یقال ما علمک بهذا الرجل ونی من یم شخص متعلق کیا شی چ علم ما علمک بهذا الرجل یم شخص متعلق کیا شی علم ایمس مند کیا شی جان فاما المؤمن یس مؤمن اس او الموقن یا یس یقین مولا لا ادری بایہما قالت اسماء روی فرمان کہ مشن یاد اسماء رضی اللہ تعالی عنہ کس لفظ تیمون مؤمن کن تیمون موقن حالانکہ بظاہر اس لفظ ہی بھی مگر یوتا زیادہ احتیاط کرنا اور سو کیا ہمارے سو شخص فیقول ہوا محمد رسول اللہ سوانی شو محمد اللہ تعالیٰ سن رسول جاءنا بالبینات والخدا یا اسنشن واضح نشینی ہے تو ہدایت ہے فعجبنا واتبعنا اساسا مون رسول کلام اور اسکر امسل فرما برداری ہوا محمد یہ شو محمد تری لیٹ لیٹ سلاسا تری لیٹ لیٹ فیقال نم صالح امسی من شون رز نندر کرکت قد علمنا ان کنت لموقن به استش پتا استطول فکری کہ چشی امس پر حسمت ایمان اما المنافق او المرتا یس منافق اس یا یس شک کرن بولا اس روی فرمان مشنی آد اسمہن ونا منافق کن مرتا فیقول لا ادری سوان مشن پتہ کہ یو کوش سمیت الناس یقولون شیئا فقلته میں ابو زلو کا اس کے احکام بنا میت میں تیسے ہش کا مگر بزان نہیں ہے کہ اور جس حدیث مبارک کو تامت ہوں امام بخاری رحمت اللہ علیہ آتن در شیئی امام بخاری سن مراد جسی ونی ما علمک بحاضر یہ میں شخص شخص مجھے کہہ چون رہا یعنی اشاری کرنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باب تحریز النبی وفد عبد القیس ان يحفظوا الايمان والعلم ويخبروا من وراءه امام بخاری فرمان باب اخبار اندر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عبد القیس کے ساتھ وفدس واریہ تاکید کرمز تم ابھر میں تم تیار کر من افتح کے ایمان تو علم تھین یاد بے یم پاسن لوک شک من تام وات وقال مالک بن الحویرس مالك ابن الحويرس سنمت قال لنا النبي صلى الله عليه وسلم اسو النبي صلى الله عليه وسلم ارجعوا الى اهليكم فعلموه پن گھر مرتن گیجو پن علاقہ لوگ چمنش گیجو تمن ہش گیجو
یہ چھ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ یتن انن تعلیقا اور ام پتہ انن وفد عبد القیس حدیث تفصیلا رسن ام بروٹ تہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ حدیث نمبر 53 ہس تحت ہنمت ونکنا شو حدیث نمبر 700 تحت امام بخاری بے انن شو حدیث پچھ بخاری شریف ہے تلس 53 محمد بن بشار کت پہ امام بخاری رحمۃ اللہ اکوئے حدیث دہ لٹ سند بین بین بیان کرمت گو ہوت چھ علی ابن الجعد یت محمد بن بشار گو اتن چھ امام بخاری سند بدل قال حدثنا انس یت چھ قال حدثنا گند یس اچ اخبرنا یت چھ حدثنا گو یت چھ سراح گمس کمی تحدیث چھ اسن تحدیث سراح یعنی یت چھ سراح کرمس محمد ابن بشار کہ اس کو حدیث بیان کم گندر اسے اخبرنا شو ام کو چھ حدثنا لفظ کھچ اخبرنا کو چھ حدثنا لفظ کھچ حدثنا اس نو شو تدلیس بالکل کا شبہ باقی روزن کہ انا بس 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 اوتا اوتا یتن چھ محمد بن بشار پچھ گندر نازل گئی زیادہ روی عالی گو کم روی گو اس حدیث نمبر 35 تک میں روی کم ام پتہ قال كنت اترجم بین ابن عباس و بین الناس بس اس ترجم کر بس ٹرانسلیٹ ابن عباس تو لوکن درمیان اتن کیا كنت اقود بس اس ابن عباس ستن بہوان اور سوس میں بہنا پن کرسی پہ سریر گئی چار پائی مسن پن مسن پہ بس حدیث پور تم دن اس کہ اتم نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم لوکن وونمت کہ تم تہ پاتھ کنو اکوئے حدیث دوں یا کس تم روایت نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو تم احفظوه و اخبروا من وراءكم یہ بوزو یہ تھزو یاد اور یہ وات نزو باقی تم یہ بیس روایت بلی ہو انی ولو آیا باب الرحلہ فی المسألة النازلہ و تعلیم اہلی باب اخبار سندر کہ اگر کا مسئلہ اچانک پیش آ نازلہ گو کا مسئلہ تو پیش یون یس نہ امروٹ ایسا کہ ات بارس مز ام مسن زان جواب زان ام خطر سفر کر ام خطر رحلت رحلت گو سفر کر ایک جائے پہ بیس جائے گا وہ تعلیم اہلی بیس مسل پیش آس آمت تم مسل مان یا زان تم نش مسل ہ حدثنا عبداللہ ابن ملائکہ عن عقبہ بن حارث عقبہ بن حارث روایت انہ تزوج ابنۃ لابی احاب ابن عزیز کہ عقبہ بن حارث نے خاندر نکاح
ابو احاب بن عزیز سنس ورسی فاعتت ہو امرأتن تیمی سمکے اجد موجہ خاتون فقال انی قد ارزعت اقبہ والتی تزوج تیمون کہ محسش دود چانومت اقبہ ستی بیتا اس خاندار یعنی میانی حساب سے دود بوئی مشی من دانوی نی دود دود فقال لها اقبہ ما اعلم انك ارضعتني ولا اخبرتني اوغبا وصول دمس مشين یاد میں کیش تنش دود چوم اور نشت سے میں آز دام زہ ونمت کس شک میں دود دود وہاں کور میں خاندر آز کے کس پر نگے سے بھی آز کے بیہ بھی تو شک میں دود دود فرقیبا الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالمدینہ اوغبا وہ مکہ مکرمہ پہ یوگو مدینہ شریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فسأله تاد پرسن دیما فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیف وقد قیل یہ خاندر کس پٹھ روز دڑے خالے کی چاوی مان کہ تو چھ دد بھئی ففارقها عقبہ عقبہ نے تم استلام ایم کر ایم سٹ دوری پن خاندار نے شکیا ونکح زوج غیره اور سگت ایم کر بیا خان یعنی امی حدیث مبارک تل طور فکر کہ عقبہ سا مسئلہ پیش اس نے اتامت امی پیش اس آم ایم کور ایم مسئلہ خطر صفا ایم یوس کی بزان ہے آف مطالعہ لہذا اگر ایک انسان اس مسئلہ پیش یہ گیست کافت کو ایم اس پیس پرسون ایکیس بیس ایم ایک علم حیصل کارو اور تم مطابق پاگا عمل کارو باب تناو فی العلم باب آت بار اسمس کی علم اسمس یا ویر لاغ اشکوتا اس ٹائم سو حدثنا ابو اليمان اخبرنا شعيب عن الزهري امام بخاري رحمه الله عن باب التناو في العلم علم اسمز غير لاغ فرمان حدیث کو بیان میں ابو اليمان تو شعيب بن زهري سے روایت ہے ام پس امام بخاری نے ہا تحویل تحویل مطلب وہ ماشی امام بخاری بیا سند کر بیان قال ابو عبد الله وقال ابن وهب ابو عبد الله کو امام بخاری فرمومت کہ ابن وهب حسن شمانن اور ابن وهب اس استاد تمس تو اسنا عبد الله ابن وهب سوس استاد امام مسلم است قال ابن وهب اخبرنا يونس عن ابن شهاب اسش يونس روایت کرمس ابن شهاب سنزری عن عبيد الله بن عبد الله بن ابي ثور عن عبد الله بن عباس عن عمر ايش عبيد الله بن عبد الله بن ابي ثور بي عبد الله بن عباس بي عمر اخ روایت اس اندر شی عبد الله بن عباس تو عمر رضی اللہ تعالی عنہ دونوں صحابہ گو یہ روایت صحابی ان صحابہ اتم اخ صحابی روایت کرن بی صحابی قال كنت انا وجار لي من الانصار عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمان ب تے بے میون اخ ہمسائے انصاری صحابی اچھا سے اس پی بنی امیہ بن زید بنو امیہ بن زید کس علاقہ اس میں وہی ہے من اوائل المدینہ اور یہ علاقہ سچ مدینہ سے اندر اوائل کی اوائل مدینہ اس بستی یس از مسجد بلال کی لکھی ہوئی مسجد بلال کی بو بستی اوائل المدینہ وکنا نتناوب ہم اسن اتی پنن من باغاتن اندر پنس مال سے ریوڑ سے وكننا نتناوب النزول على رسول الله صلى الله عليه وسلم اور ایسے ایسے اس غیر لاگن پیغمبر سے نشین ينزل يوما وانزل يوما بوسس یمن اجدو اور سو انصاری صحابی اس یمن بیدو فاذا نزلت یل بوا تھا پیغمبر سے نش جئته بخبر ذلك اليوم من الوحي وغيره بوس شام امس پنس انصاری دوست ام دو شش وات وہای کیا بوس از دوس باقی کم حالات ائی پیش نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں بوس ون سے و اذا نزل فعل مثل ذلك یل سوس کیما سوت اوس ہی کر شام واتن گھر پاتن مسر دے فخرجت ان فنزل صاحبي الانصاري يوم نوبته فرمان اگدا وہ نون سو دوست سو انصاری پنی دوہ کے پنی واری ہند دوہ یم دت مس وری فزر بابی ضربا شدیدا یل شامنا تم کر مین اس دروازہ سخت تاس را
أم خط خط درواز مگر أم تشت آسرا درواز فقال أسمى هو أم جس كرا كهي يت شكا سا هي أسمى هو ففزيع طبعا يسي مي تاسرا ببوز مي نبر پیٹ ہے كرا كهي يت شكا سا هي مي گو هب مرم مي يكا دل بخوت فخرجت إلي بدراوس أمس فورا يور فقال قد حدث أمر عظيم ام دبے آز آو اخ بوڑ واقعہ پیش آز آو اخ بوڑ بار مسئلہ پیش ام پت امام بخاری اندر میں ڈاٹ یعنی ام پت زوٹ واقعہ ام ون امس کیا ہا پیش کس پیٹھا پیش امام بخاری رحمت اللہ شاہ میں حدیث مبارک نزیم آنوں کی علم حیصل کرنا سے کو بغیر لیکن آسما شیخی ام انسیری صحابی ارمون امس آز آز زبردست مسئلہ پیش اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کیا مسئلہ پیش دوں سے پائے گمبر صلی اللہ علیہ وسلم سہر نکھان دائرین تعالیٰ یہ میں اس سہر کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سہر نکھان دائرین تعالیٰ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان یل میں یہ بوز برود سر سے رات اس لائڈ فیر دیو میں دب گاش کہیں گے اور ایم پت صبح عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارتا قال فدخلت علی حفصہ فیضہ ہی تابقی صبح نفی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ وہ سہر یہ حفصہ سے جو سجرے مبارک اسمت آیت بشن حضرت حفصہ فقلت طلق کن رسول اللہ حضرت عمر فرمان میں ہوں اے حفصہ میر کبول پائی گمر صبح جتبہ تو اے طلاق کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رشتہ اعتبار زام دے پائی گمر صبح عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بچی حضرت حفصہ سے نکاح تاجو تا طلاق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قالت لا ادری تیمون میشن پاتا پورا طلاق نبی کا سمہ دخلت علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فقلت ما انا قائم حضرت عمر رضی اللہ علیہ وسلم فرمان بچا اس پائے گمر صلی اللہ علیہ وسلم نبر وادی وادی استیمون میں یہ اس حضرت عمر رضی اللہ علیہ وسلم سننا ہے تی ہندوی کمال اس پائے گمر صلی اللہ علیہ وسلم سیکن کا چیز اس پہ ہے وینی نات کیا اس مجال صحابہ کرام اس نے دڑن پیغمبر صاحب نے مطلب نظر رحمت اس موٹ کے نے تین دس حیبت اس تو وقار اس موٹ کے اس نے کم کم دل ول صحابہ کرام تین دے عظمت تین دے تعظیم مگر عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمو وا انا قائم بوس اس کھڑے ہے تے میں وہ اتلق النساء تشس پنے گھر واجن طلاق دے قال اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فقلت الله اكبر حضرت عمر شریف فرمان کہ تھی میں بوز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میں جتنے گھر والے طلاق میں کر بڑے اللہ اکبر اور ان پچھ بعد باقی حدیث مبارک اور یہ حدیث مبارک فرمان نہیں پھر یہ ہے تو دہی پھر دہی پھر یہ حدیث مبارک فرمود امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ صحیح بخاری شریف سے دہن جائے ناسا امام بخاری نے احمد کس مسئلہ کڑی میں کام سے کام دہ دہ کیس دہ باہ باہ سنا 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 یہ تینا سوش باہ باہ چو سوشی کے علم حیصل کرنے سمجھ ہے کو غیر لئی باب الغزب فی الموعظہ والتعلیم اذا رعا ما یکرہ باب نصیحت اسمس یا تعلیم اسمس ہے کہ ایک انسان شرارت کچھ یہ سوچو چیزا وچھو سمس ناپسند اسمس انا ابی مسعود الانصاری ابو مسعود انصاری کرن بیان شن ابن مسعود کے ایک ابو مسعود بیا صحابہ قال رجل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا اكاد ادرك الصلاه مما يطول بنا فلان ایک شخص کہ اے اللہ تعالی سن رسول صلی اللہ علیہ وسلم بنا اس سے کہ نماز ہوئی تھی باجا کیا اس فلاں امام اسی نماز پڑھن سی لا اكاد ادرك الصلاه وشي شيء عجيب الفاظ شيء عجيب يغو سوانو مشن يون جماعتي ايش كيف سي چھوڑ پڑا تیس یہ جس کا عالم مسجد جس بات تم جس سے سلام کر دے مگر یہ سوانا بنا سے سکر جماعتی ریٹے بوش نے اگر جماعت سے ویٹے کیا اس اچھی سی نماز پڑھن سی یعنی مراد چھ سوشی نماز زیت پڑھن بوش پتہ کیا دبا میا سے پڑھن یا بوشس گاسن یا بوشس نے گاسن فما رايت النبي صلى الله عليه وسلم في موعظه اشد غضبا من يومئذ
روی کر بیان ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ دپان مے چھ وچھمت پیغمبر صاحب تمہ بروٹ نصیحت کرنے وز تیوت غصس مز یوت مے اہم دہ وچھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت وز غصس کیا غصس ہمس پرسن ولس خلاف کی وس امامس کیا غصس فرمو ایوہ الناس انکم منفرون اے لوگو تو چھو لوکن باقی نفرت کرنا فمن صلى بالناس فليخفف لہذا یسلو کے نماز پڑھنا امام بن چکا چھوٹ نماز پڑھنا اور فرمو فان فیہم المریض والضعیف وذل حاجہ کہاں شاسا مریض کہاں شاسا کمزور کہاں شاسا حاجہ لہذا یہ ساتھ امام نماز پڑھنا یہ گش پڑھنا ہو چھوٹ نماز بعض اوقات امام سجدس مز وہ لٹ سبحان رب العالمین پندہ پندہ لٹ سبحان رب العالمین اور یہ مجھے سمجھا شرف اگر وہ زیادہ لٹ لگ نماز گو مین ون یہ زیادہ ہوتا کہ زیادہ بڑی ہے حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو امن واریہ لوک اڑن اڑن مز روزن یا کاربری حلقن مز روزن نماز کیا پتہ یس کال بہ وضو کر پتہ وات بہ مشید پتہ پڑھ بہ تب نماز پیش ٹور رکھ پڑھنے پتہ دم تور واپس مگر مے گھس دون گھنٹہ واریہ پتہ اسہ اڑ مز سومو یا اسہ اڑ مز گڑ مسجد نزدیک مر تو ات کیا بنیاد طور وجہ لوک پڑھان واریہ زیادہ زیٹھ نماز خاص کر تمہن مشید مشید سڑکن پہ مشید بازر مز کاروباری حلقن اندر ات کس امامس پہ مختصر نماز پڑھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یل انسان کن زون پہ یوتہ خوش تیوتہ زیٹھ پہ ات پہ لوگ تنگ کریں وی ون کہ انسان اجتماع مز گنٹ نماز مز کیا نماز پڑھو چھوٹ نمبر اکھ یہ پیغمبر صاحبس تہ پتہ اجتماع یا موقع پہ انسان واریس کالس بہت تمہ باوجود پیغمبر صاحب فرمو نماز پڑھ مختصر نمبر زن اجتماع ات من ضروری کہ انسان بوز ات من ضروری کہ انسان روز اکس کن خاص حیات ون تہ بہت اک گھنٹہ پتہ اگر نکس وضو تہ کہیں پرواہ گھس وضو کر اگر کھانا اون کر محسوس کھانا چیز کر محسوس تھود وت نبر نی ریفریش گھس بی اگر کس خیال آو مز گھرک مثال ون تلو نس کس ہوٹل سہ فون سو دپ مے نظ اس دھیان بعض اس گھرک سوچان امس کھان پرواہ ات مز یمن چیزن مز رٹن مگر اگر ون کہ نماز پڑھ امس روز خاص حالت مز قیام تو ہے کہ ونکن لائٹ شروع اوڑ اوڑ گیس مگر یم سات نماز مز یہ ہے کہ قابل وقت روکو کر یا یہ ہے کہ قابل وقت سجدے پہ سود وچت کی عجیب عجیب چیز کمرس دود تمہیں سجدہ یا روکو کر زیادہ کالس کم کالس اگر تمہیں ٹھیک پہ اگر انسان لوکن نماز پڑھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو تیل گھس پڑھن مختصر اگر انسان کن زون تیل یوت لوگ خوش گس تیوت یا اگر کنہ سات نفر دہ نفر اٹھ گڑ نماز برو اتفاق پان وی مشور کر مثال کے طور پر ونی یو تہ یوتن وند تو یہ مثلا تراوی یا بی کن نماز خاطر تحجد خاطر پتہ سمن نفر دپان امامس دپس ول سا پڑھنا اکس رکس مز پڑھ زی اخ سپا کہ پرواہ کیا یہ مشور پان میں مشور کور یمن چھ سار نے ایک شخص حالت پتا یا اس نفل نماز اگر کا منز اس نیرن تو سو ہے کہ نہیں رست لہذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یوزن اشارہ فرمو ات اندر کہ تو شو نفرت کرن وہ یہ شی پائے گمر سب تنبیہ کرمس تمس امامس یس لوکن زیش نماز پڑھنائے اور نتیج نیر تمس سے زیش نماز بن سبب لوکن جماعت ترایت سنس عن زيد بن خالد الجهني ان النبي صلى الله عليه وسلم ساله رجل عن اللقطه زيد بن خالد الجهني فرمى پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شخص تم کو عرض ہتا میں وں تو اگر پتھر اس پہ چیز تھا کیا کر لقطہ ہو سو چیز جس پتھر اس پہ قال اعرف بقاءها او قال بیاها وافاصها فرمایا اعلان کر دی میں اس چیز تک یہ بان لگ قسم کس بانس مز یم قسم کس ٹھیلس مز یم قسم گنڈ کر نشان چیز آ رنگ
ثم ارفع السنه پت کر زی اکس وریس اعلان اکس وریس منز لوکن ایم چیز تلمت گیم ثم استمتع بها یل وریس تمک مالک کی پت کر زی پانس سسٹم فان جاء ربها فادها الی البتا اگر پت تمک مالک پت تل زت دیز واپس قال فظاله الابل تم دم اگر نور گسو اجاش اونٹ رومت اگر نور گسو اجاش اونٹ رومت یعنی اس پر ایک تولہ نور کے باز کاش یش پاتھر پہ اونٹ تولہ و اگر پاس پاس گسو نور کو نہ اجاش اونٹ رومت اس نہ عجیب سوال اخت خدا فغزی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتى احمرت وجنتاه او قال احمر وجهه یوتام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رخسار مبارک یا روی مبارک سر فقال وما لك ولها فرمایا سے کیا شی اونٹ اس سوچ دفعہ اگر اونٹ اس کیا اونٹ چھ سو جانور یا اس ترم پان مل کے نیور بیا کی دبے کرے ستھاپ نس گار مالی کی ہے یہ سو میو اونٹ دبے میں لو جنگل یہ ماشی تھی اگر کہ یہ اس تلو بوٹ بنے ور کے مالک یا اس کرا اعلان ہے اصل لو بوٹ ہے کیا سپوز لو تھاون پن بوٹ کو سارے کر گئے وہ یہ پتھر پہ مت لو پانچ حکم اس پہ وہ اگر اس نیور گسا اجاس گاو کس اجاس اونٹ کس اجاس تیور کر یا مطلب یہ سن کا جان خاص طور پر اس عادت لو قسم تراونے یا لے گو یہ شن اس وانوں کی یہ لو میں پات ان اس کا گھر فرمایا سے کیا شی ایم اس ما اھا سقاؤھا ایمس ہے شپانو تریش آب واب سوری سس و حزاؤها ایمس ہے شپانو ساد سامان سوری کسس ترید الماء و تر الشجر یہ چھے توڑے آب بیا بانو کوہن ہن اور توڑے کھے یہ کول کیٹ کیا ایسے گاس واس توڑے کھے فزرها حتی یلقاها ربها فرمیس ایمس دائک زنا یو تام نے ایمس پانو نیلے کے سوی ایمس گار نت اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے سوچ انزم گھر تیلے حسان لوگ درام سمن چار بے نور شامن ایسے تمن بدل کر قال فضالت الغنم فرمائے سے اگر چھاو جائے سرم کہ عادتا چھاو چھن لوگ درام یا لئے اتھائی بڑھ جانگل اسمت امیش آسا نفر سن وہ اگر کہ نفر میں چھاو چھو کوئی نہیں زن امیش تا آنک کل ہی شمیش دور نظر تھے دوست دون دون فرمائے سے لکا اولی اخیقا اولی زئم فرمائے سے یہ ہے انہم سے ناتیس بیاہ کا نفر نیسو ناتیس رام ہون بات نیسو یعنی آخر میں دوست اراد کے نت ساوچ ہکھے نہیں ساوچ آنے شنے اعتراض آخر حدیث مبارک اسم کیا شیئے میں بخاری مسئلہ قرمت آخر فغزی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ناپسند کلام بوستی من کو گسل عن ابی بردہ عن ابی موسیٰ قال سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن اشیاء کریہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سنے تمن چیزن تیتھن چیزن متعلق یمن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناپسند کر فلم لا اکسر علیہ غزی یل زیادہ اپنے سنے تیم چیز یمن تمن ناپسند ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شرار ثم قال للناس پت فرمو تمن لوکن سلونی اما شیش وان یل تے میں تنگی شو کرن پرسنے شو وچن خوش گسو تے پرس فقال رجل من ابي اخ شخصا وان تلاز میونی میون مول کوش قال ابوك حذافه فرمي سشي مول حذافه فقام اخر فقال من ابي يا رسول الله اخو دون مكوس مول قال ابوك سالم مولى شيبه فرمي چون مول سالم فلما راى عمر ما في وجهه الى عمر رضي الله تعالى عنه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود غصہ اور لوگ علیہ فضول سوال کریں قال یا رسول اللہ انا نتوب الی اللہ عرض کرن اے اللہ تعالیٰ سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یوسیف مجلس میں تو ایسی تھے یہ بیعت بھی گئی انشاء اللہ تعالیٰ ہس آخت پتن معفی ہے کوتا ٹائم سے بات بس یہ شیل پوٹا آز یوسن دارس آو اللہ تعالیٰ سے فضل و احسان سے 14 حدیث مبارکہ اس کے درس سے
اور الحمدللہ آج بھی دل خوش کہ آج مکلو واریا حصے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین ازائن بروٹ اگر اخ سوال مکلی یا اگر نہ سوال مکلی ازائن بروٹ ون بتا یہ چیز کہ پتمی ہفتے اس پتم دار سوس تاخ مز کر اس سٹھا زیادہ تاکید اتھ پہ کہ حسن المسلم ناو چھ سس کتاب یا سگس انسان ذکر اذکار خاطر پاڑن یاد کرن یم دعا اور یا سس سان خاطر واری بہتر اللہ تعالیٰ نے ایک صاحب خیرس دیتم توفیق اللہ تعالیٰ کرنس برکت تہندس مالس صحت عافیت سارنی ہاتھ سم حسن المسلم سوزمس فری آف کاسٹ تم مل مگر یت مجلس تمس اللہ تعالیٰ ذہنس اندر یہ رز کت ترم کہ کس گھس وی دکانس پہ کت گھن سی اڑ دن وی انو پگہ اڑ دن وی انو کل کت شیطان ہیت سہ ہی دعا یاد کرنس تو ہمن درمیان اس پہ رکاوٹ بن لہذا تم صاحب یم مجلس خاطر حسن المسلم سوزمس ہر اکس صاحبس نیرنے وز نمو اخ حسن المسلم تمس خاطر تو دعا مجلس مزید شریک تمہن خاطر تو دعا بی خاص طور پر یہ وی ذمہ واری کہ دعا کرو ان شاء اللہ تعالیٰ یاد موقع مناسبت حساب یمس یم سات یم دعا ضرورت پیش سو تم سات کر دعا اور سو تم سات پار یہ دعا یم دعا یاد کر یہ انتہائی زیادہ اکس مسلمان خاطر بہتر کیا یہ سن خاطر قل محفوظ قل بنن ہر کن قسم کے شر نش محفوظ روزن خاطر اور یمن دعا یاد کر یمن پہ عمل کر وقت فوقت پارن یہ بذات خود بڑ عبادت تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما برداری اللہ تعالیٰ سن تقرر اللہ تعالیٰ دین اس امیک توفیق بیم ام خطر خارج کر اس مگا اللہ تعالیٰ اس آخ دین اس اللہ تعالیٰ یہ درس اس میں دوہو یونک توفیق یہ شب بڑھ گیا کہ اس درس اس میں کس انسان جن دوئیم چیز مانے ویس یہ چیز جم سات تم اس درس اس میں اللہ تعالیٰ جتنا اس توفیق ہی نس تیلے کرنے تم ہی نہیں کی اور یہ روح نہ تم اس سر سے جاری اور تاجمش کہا چی کہ تم دو اس سامو درس اس میں دائیت رہے درس و پاپا گو اگر سا ام بوٹ ایسا آمد ممکن تمس ایسا بے ہن تے خیر حاصل ام دو آف سو امس گو یوتا خیر حاصل اللہ تعالیٰ تین سائر نے سلامت ایس دین یا درس اس جنو توفیق تائم پت دین اللہ تعالیٰ ایس دعا یاد کرنو توفیق اس نموی اللہ تعالیٰ اس کرو زار پر تمس تین قبول ایس تین دعا قبول محترم یونس ربین انشاءاللہ تعالیٰ یم دن ایک سکس یہ سکال اس ازان گیس یم دن ایک سکس صاحب اس یہ حسن المسلم یہ شی آز سنس تمت بطفت ہے انام کی یا سوال کرن ویلی شن آز تمت کی کہ آز شی یم حسن المسلم ترہ صدی نسخ یم زن آز انشاءاللہ تعالیٰ تقسیم گیسا تا اگر امام صاحب اس نیرون آز تی یمن دیتو گوڑی کہ آز یمن ما آز پت نیرون تو سوال اگر آز کنس تی بسم اللہ تم کرنا سوال بسم الله الرحمن الرحيم اهنا خیرتی انشورنس شو جائے خیرتی انشورنس مثال کے طور پر برادری میں کہہ رہا نفر دہ پان میں مشور دبا اگر سا ایس مس کوئنس کیا گیسے اس کڑو رپی لاش لش لاگو تیمس یا اس مطمت اخ رقم اخ مثلا دہ نفر سمر پہ براہ لش کڑو دبا اگر سا ایس مس کوئنس ضرورت پہ یمی مر رپیس دہ لش تیمس اس مس ایس مس سود وود کان چیز راس و مالا اس نوزم موجود تمس ضرورت مکل سی دہ لچ واپس روزان دہ شروع پہ البتہ بیک وقت لگن کن ضرورت خیرتی انشورنس جائز یت انشورنس مز سود کنسپٹ آس یا یت انشورنس مز بلا وجہ مال بیج دن تو سہ کھی پہ یا بلا وجہ دی سہ پہ اور اضافہ یعنی سود کنسپٹ تک بہرحال اکوئی حکم کہ اگر اخ انسان مجبور گھس ام بغیر دنس نا روزن کھین پہ گاڑی ہند انشورنس تتن انسان مجبور البتہ یتن انسان مجبور آس تیل گھس نکار اور یہ باوجود یہ کہ اتھ علماء اختلاف کر گیس کن کہیں گیس
گوئی چھ مجبور امس پرسن ضرورت امس پرسن ضرورت یہ مجبور البتہ بہتر گو کہ اگر نیم بینفٹ تل کی سو روز بس اگر بہتر چیز شبہات نش روز انسان ہر ہر شر پابندی اگر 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 مہر برابر اتر شر پابندی البتہ اگر مہر کہین تیل حرام مثال کے طور پر اخ نفر یہ کر مشور بیس نفر دپس ہے لڑکی میچ لڑکی ٹھیک لڑکی میچ لڑکی دپس دن پانی لڑکی مینس لڑکس ات شرط پہ بن یور پانی لڑکی چینس لڑکس مہر رود نکن تیل جائز اگر مہر یعنی گوڑ گھس نکاح تر روز زون مہر پہ گھس بیا نکاح ات گھس مہر بہن تیل شرن پابندی کی البتہ بعض اوقات سماج مزہ لب ام سی پرابلم گھن پہ اگر ہمو دو کورو مجھ اکس آس نا بہت گھرس مجھ کی ہور بور تمیک اثر پہ دس کن سات ہمیشہ گھن مگر کن سات البتہ شرم چھ پابندی شریعت مجھ تیلے پابندی یل مہر آ اگر مہر آلشن پابندی بسم اللہ یہ از سوال ازیک سوال پور خلوص کس بنیاد پہ کتاب لہذا ثابت اگر اس دفن کرو دفن پتہ قبرستان پہ ثابت قدمی دعا کرفرادی طور ہر کھان کر پنہ پنہ جائے انفرادی طور دعا اگر کھانا یہ سنیر سہس مجبوری سنیر اگر کس مجبوری آپ سہ گی قبرستان سہ پہ جناز تو نیر نا اگر یہ قبرستان پہ قرآن مجید پہ یہ بدعت یہ جائز اگر یہ قبرستان پہ امہ سات اجتماعی دعا کر یہ بدعت یہ جائز اس زن صحیح طریقہ سنت سہ قبرستان پہ یہ میت دفن یہ کر قبرستان پہ امہ پہ کر سی پنہ پنہ جائے دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابن حکم فرموک تصبیت ام سند خطر منگو اللہ تعالیٰ ثابت کر اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اوے ام سند خطر منگو تاکہ یہ ہر کھان پنہ پنہ حساب منگ ورنہ پائک صبح اگر فرمہ یہ کہ اگر اجتماعی دعا آیا روی بنہا ام پہ تل پائک صبح اس مبارک یا کہین تل پہ سا کھوک یہ دعا ات پہ جنازس مجھ روی فرما میت ہسا بروہ کن پائک صبح پہ یہ الفاظ مے دب کاش ام سند بدل بھی آ قبرستان مجھے صحابی فرمت کہ قبرستان مجھے الفاظ پہ
آہ برک صحابی ونن کہ قبرستان پہ فرمو پیغمبر صاحب کہ ام سن خطر منگیو دعا ثابت کر دیو کیز امش ونکنس یون سوال جواب کرنا گو اگر امش یون ونکنس سوال جواب کرنا اگر ام سات اجتماعی دعا کرن ثابت ایسا یا سنت ایسا تیل اس نے پیغمبر صاحب لوکر وانی ضرورت کہ تو منگیو دعا تیل کرن پان دعا ہم کرنا امین اور تیل آسان کتابن اندر حدیث مبارک کن کتابن اندر صحیح روایت سے تیم الفاظ ثابت تیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبرستان پہ آٹھ سندس دس دس پات منگم یم سات تم کن جائے ثابت کہیں تیل یہ چیز یہ ثابت نوز بلا ریویو کرمت ممکن لہٰذا یہ ثابت پتمہ آتوار اس نے درس کہیں تم اس بہرحال جمعیت اہل دین جموں کشمیر کے ذریعے ایک تعلیمی تربیتی پروگرام پونچھ علاقہ اندر وعلیکم السلام پونچھ علاقہ اندر تعلیمی تربیتی ایک دورس متعلق گمت لہذا پتمہ آتوار تمہ موجود درس گست کی نات اللہ تعالیٰ سن احسان سے مسلسل ذمہ دار رابطس اندر تو کوشش یہ کہ کھانا درس گھن پھٹن کی بالکل بالکل چلو اللہ تعالیٰ دیکھ دین اجر تو نئے اتوار کر ان شاء اللہ تعالیٰ بیت کوشش ہر کانہ نفر یہ پان تو بیت پانس سے ان شاء اللہ تعالیٰ بیس اور اس پہ سبزو دارس روزن اس سبزو ان شاء اللہ تعالیٰ مکمل سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.